बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आयरन के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। पहले ने ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि पीटीआई पंजाब के सदर हम्माद अज़हर भी हिम्मत हार गए और उन्होंने पीटीआई से लाताल्लुक़ी का ऐलान कर दिया। वो एक अरसे से रुपोश हैं और सामने नहीं आए, लेकिन उन्होंने एक निजी चैनल पे और एक ट्वीट के ज़रिए ये इतला दी है कि पाजी मेरा उन पीटीआई ना कोई ताल्लुक़ नहीं। अच्छा, आगे जो खबरें हैं वो बड़ी गर्मा गर्म है और सवाल ये हो रहा है, पूरी कौम ये सोच रही है कि इंसाफ हुआ कि लाडलापन हुआ। गंडापुर चलेंगे या नहीं चलेंगे, लेकिन गंडासा चलेगा। और काजी का खड़ाक, ताकतवरों के कानों से धुआं निकल आया। इलेक्शन 2024 को धांधलीज़दा करार देकर सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया। अब मामलात किधर जा रहे हैं? और अली अमीन गंडापुर ने बड़ा रिलीफ आवाम को दे दिया। लाइसेंस टू किल, यानी सिर पाड़ दो, मार दो। ये सब क्या मामलात हैं, इस पे बातचीत करूँगा आपसे। लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आयरन को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार करें। मेरा ख्याल है पहली बात ये कर लें कि लाइसेंस टू किल क्या। लोग बड़े हैरान हुए, पूरे पाकिस्तान में बड़ी तरतली सी मच गई कि ये केपीके के वज़ीर आला ने क्या कह दिया। उन्होंने कहा जनाब जो रिश्वत मांगे उसके सर पे ईंट मारें, सर फाड़ दें, और बताएं उसे कि अली अमीन गंडापुर ने कहा है। और अगर उसके अजीज़ व अकारब आके पूछे कि ये क्या किया, तो कहना मैंने इस तुम्हारे अजीज़ को जहन्नुम में जाने से बचा लिया, क्योंकि रिश्वत देने वाला और रिश्वत लेने वाला दोनों जहन्नुमी होते हैं, तो मैंने इसको बचा लिया। अब इसके असरात क्या होंगे? लोग परेशान हैं कि हुकूमतें अपनी रिट कायम करने के लिए कानून की बालादस्ती चाहती हैं, और ये कानून आवाम के हाथ में दे रहे हैं कि भाई खुद ही इंसाफ कर लो, खुद ही फाड़ लो। तो होगा क्या? होगा ये कि ज़ाती दुश्मनियाँ जो हैं वो भी सामने आ सकती हैं कि मैं किसी ज़ाती दुश्मनी निकालने के लिए किसी अफसर से लड़ाई हो जाए और मैं उसको ईंट मार दूँ, और फिर मैं कहूँ जनाब वज़ीर आला ने कहा है कि आप रिश्वत मांग रहे थे, मैंने मार दी। अब कौन साबित करेगा? गवाह कहाँ से आएंगे? आज भी जिन लोगों की ज़मानतें हुई हैं वो इसीलिए होती हैं कि शक का फ़ायदा हमेशा मुलज़िम को मिलता है, और इसीलिए ज़मानतें हो रही हैं। तो इंसाफ हो रहा है या लाडलापन है? जिनके हक़ में हो रहा है वो कहते हैं इंसाफ, अदालत जाग गई, उसने इंसाफ कर दिया। मसलन सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने, यानी जमाल खान मंदुखेल की जो क़यादत में बना था या सरबराही में बना था, मुसर्रत हिलाली थी, साथ अज़हर हसन रिजवी साहब थे, उन तीनों ने एक फ़ैसला किया, 5 मुल्ज़मान को रिहा कर दिया ज़मानत पे, और पुलिस दी जनाब छितरौल करती। उन्होंने कहा आपको तफ्तीश करना नहीं आता, गवाह कहाँ है, कैमरे की फुटेज कहाँ है? उन्होंने कहा यार कैमरे तो बलवियों ने तोड़ दिए थे। उन्होंने कहा बलवियों ने तोड़ दिए, फिर क्या हुआ? उन्होंने कहा ये जनाब ये फुटेज है, ये लोगों की सेल्फी है, ये फलां। उन्होंने कहा इससे हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं, ये कहाँ है, इससे कोई हम नहीं मानते। फिर उन्होंने कहा ये गवाह है, पुलिस का गवाह। उन्होंने कहा जनाब मुद्दई भी आप ही हैं और मतलब मुनसब भी आप ही हैं, मुकदमा भी आप ही दायर कर रहे हैं, और आप कटेरे में भी ले आए, लोगों को पकड़ के भी ले आए। तो क्या लोगों को एहतजाज करने का हक़ नहीं है? जमहूरी हुकूमत में, पाकिस्तान में, रियासत में, क्या वो एहतजाज नहीं कर सकते? क्या वो उनके हाथ में असला था, आपने उन पर दहशतगर्दी की दफ़ात लगा दी? ये कैसे लग सकती है? फिर एक और ज़िद की उन्होंने, और मुख्तलिफ जजेस ने बार बार सवाल जवाब ऐसे किए जैसे लग रहा था कि पाजी कोई लाडलापन हो रहा है, इनको रिलीफ मिलना ही मिलना है। वो कहते हैं जनाब दहशतगर्दी की दफ़ात तो लगती है वहाँ जहाँ बेनज़ीर का कत्ल हुआ, दहशतगर्दी की दफ़ात लगती है वहाँ जहाँ पेशावर में स्कूल में हुआ था मसला, बच्चों को मारा गया था। आप यहाँ दहशतगर्दी की दफ़ात कैसे लगा रहे हैं? ना किसी के पास असला है, ना कुछ है, आपने पकड़ा, बंदे पकड़े, और जनाब 5 मुल्ज़िमान की ज़मानत ले ली उन्होंने कहा नहीं ऐसा नहीं चलेगा। अब बताएं, अब जिनको इंसाफ मिला वो कह रहे हैं इंसाफ मिल गया, अदालतें जाग गई हैं, और जो दूसरे हैं रियासत कह रही है 9 मई के लोगों को छोड़ा ही नहीं जाएगा। रियासत कोर कमांडर का इजलास हो रहा है, वहाँ कह रहे हैं कि 9 मई
گنجائش نہیں ہے اس میں رعایت کی، لیکن یہ 9 مئی کے ملزمان تھے جن میں کہا۔ دوسری طرف عمران خان، شیخ رشید اور اسد عمر اور باقی ساتھیوں کی بھی 2 اور کیسز میں ضمانتیں ہوگی، وہ بھی توڑ پھوڑ اور بلوے کے کیس تھے، اس میں بھی یہی کہا گیا کہ نہیں جی یہ سیاسی معاملہ تو ہو کیا رہا۔ اچھا یہ بھی نہیں، اس سے بھی آگے چلے، الیکشن کمیشنر نے اثاثے چھپانے پر گنڈا پور صاحب کو نوٹس دیا، بلایا، طلب کیا، پشاور ہائی کورٹ نے روک دیا کہ نہیں بھائی جی الیکشن کمیشن نہیں بلا سکتا۔ پھر شاہدانہ گلزار انہوں نے الزامات لگائے، سائبر کرائم نے ان کو نوٹس جاری کیا، وہ وہاں گئی نہیں، پشاور ہائی کورٹ سے انہوں نے جناب حکم امتناعی لے لیا۔ تو کیا یہ انصاف ہے؟ یہ لاڈلا پن ہے؟ یہ سوال اب ہر شخص آپس میں بات کر رہا ہے، میں کچھ نہیں کہتا، یا آپ دیکھیں کہ معاملات کدھر جا رہے ہیں، تو معاملات بگڑ رہے ہیں، معاملات سنور نہیں رہے، اور اس طرح ہوا تو مزید ابہام پیدا ہو جائے گا۔ لیکن قاضی نے کھڑا کر دیا، قاضی نے کیا کھڑا کر دیا؟ ایسی صورتحال میں قاضی نے کھڑا کر دیا، اور کیا کیا؟ انہوں نے بحریہ اور جناب ڈی ایچ اے کے خلاف کیس سنتے ہوئے شور مچا دیا۔ انہوں نے کہا جناب پرویز الہی، ریاض ملک، پرویز مشرف یہ پاکستان کے مالک نہیں ہیں کہ جو مرضی کریں، اور ڈی ایچ اے کو کس نے اختیار دیا کہ شہداء کی زمینیں لے کے وہ بیریٹا ان کو دے دے، شہداء کا مال بکری کر جائے۔ انہوں نے کہا نہیں بھائی حساب دینا پڑے گا، اور عید کے بعد لگے گی عدالت، اور انہوں نے ساتھ یہ کہہ دیا عدالت بھی ایسی لگے گی کہ لائیو دکھایا جائے گا قوم کو کہ یہ ہو کیا رہا ہے، کون کیا کہہ رہا ہے، یعنی بحریہ کا بھی گریبان پکڑا جائے گا، ڈی ایچ اے کو بھی پکڑا جائے گا کہ شہداء کی زمینیں کس کھاتے سے بھائی لے لی ہیں تسی، اور پرویز الہی صاحب نے وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے کیسے ہی دے دی۔ یہ سارے معاملات جو ہیں اب کھل کے سامنے آئیں گے۔ اب لوگ پریشان ہیں، بڑے بڑے لوگوں کے طاقتور حلقوں میں کانوں سے دھوئیں نکل رہے ہیں کہ قاضی نے کیتا کی ہے، کیا ریاض ملک جو ہے اس کو ہاتھ ڈالیں گے؟ کیونکہ ابھی تک تو کسی نے ہمت نہیں کی، اور ریاض ملک پاکستان میں بھی نہیں ہے، کیا ڈی ایچ اے وہاں ہاتھ پڑے گا؟ ابھی تک تو نہیں پڑا کبھی، تو پھر یہ کیا ہوگا؟ تو قاضی کرنا کیا چاہتے ہیں؟ فی الحال تو قاضی نے کھڑا کرتا ہے، عید تک تو لوگوں کی نیندیں حرام رہیں گی، اور عید کے بعد جب کھلے گا یہ مقدمہ اور لائیو دیکھے گی قوم، پھر پتہ لگے گا کیا ہو رہا ہے، کس کی زمینوں پر کس نے قبضہ کیا، اور ڈی ایچ اے نے کیسے کیا، اور ڈی ایچ اے نے وہ زمینیں جو ہیں بحریہ کو یا بحریہ کو زمینیں کیسے دی گئیں، اور بحریہ نے کیسے ڈی ایچ اے کو دے دی۔ اور کہتے ہیں نا چور کتی رل گئے، تو کیسے رل گئے؟ اب تو جواب دینا پڑے گا کہ رلے کیسے۔ اب معاملہ ہے وہ جو الیکشن کو چیلنج کر دیا، سپریم کورٹ میں جانا ہی جانا تھا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے فارم 45 اور 47 کا جو پھٹا تھا، ایک کسی میں ادھر پڑا ہے، کسی میں ایک ادھر پڑا ہے، اور الگ سے دوسری رائٹنگ میں یعنی اوور رائٹنگ میں اگر بلیک میں پہلے نمبر ہے تو دوسرا نیلے میں ہے، اگر پہلے نمبر نیلے میں ہے تو دوسرا جو ہے بلیک میں، تاکہ دور سے پکڑا جائے کہ یہ جناب اوور رائٹنگ ہوئی ہے۔ تو وہ مسئلہ بن گیا۔ اب وہ کہہ رہے الیکشن ہے دھاندلی زدہ۔ عمران خان کی طرف سے حامد خان کے ذریعے سپریم کورٹ میں اپیل کر دی، اور انہوں نے کہا جناب روایتی قسم کی جادوگری کی گئی ہے، ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے، ہماری مخصوص سیٹیں چھین لی گئی ہیں، ہمارا بلے کا نشان چھین لیا گیا، لہٰذا ایک غیر جانبدارانہ سپریم کورٹ جو ہے جوڈیشل کمیشن بنایا، اس سے انکوائری کرائے، اور کھلے انکوائری، اوپن انکوائری کرائے، قوم کو بتایا کہ ہوا کیا ہے۔ لو جناب ابھی مسئلہ بنے گا، یہ بھی عید کے بعد چلے گا۔ تو اب یہ ساری چیزیں جو ہیں باری باری سامنے آتی جا رہی ہیں، اور اس میں معاملات جو ہیں وہ سنورتے نہیں لگ رہے، بگڑتے لگ رہے ہیں۔ اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد ایسا لگ رہا ہے کہ ایک سال یہ جو پورا ہے 2024، یہ دسمبر تک اسی طرح چاند ماری ہوتی رہے گی، نہ سیاستدان قابو آئیں گے، نہ عدالتیں قابو آئیں گی، عدالتیں اپنے فیصلے کریں گی، یعنی جس کو نہیں وہ بھاگ کے پشاور ہائی کورٹ چلا جائے گا، جو پشاور ہائی کورٹ سے بچے گا وہ الیکشن کمیشن سے پشاور ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ۔ تو عجیب و غریب ایک سلسلہ بنا ہوا ہے، اور لوگ پریشان ہیں، کنفیوز ہوئے ہیں کہ یہ انصاف ہو رہا ہے یا لاڈلا پن ہو رہا ہے۔ پہلے تو ماضی میں بہت لاڈلا پن ہوا ہے، آپ کو پتہ ہے، گڈ ٹو سی یو بھی کہا گیا، پھر گاڑی بھی دی گئی، اور پھر جناب کہا گیا ان کو ریسٹ ہاؤس میں رکھا جائے ایک سائڈ پہ۔ ابھی بھی ایک سائڈ پہ لگ رہا ہے کہ سارے اب ان کے خلاف سب کچھ ہو رہا ہے، عمران خان صاحب کے خلاف۔ پہلے عمران خان صاحب کی حمایت میں ہو رہا تھا، لیکن اب ایسا لگ رہا ہے کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے، یعنی گیم جو ہے وہ پخن لگی، چنگاری جو ہے وہ پامڑ بلن لگے نے، کہ اب مسئلہ جو ہے کچھ نہ کچھ کسی
کروٹ اونٹ بیٹھے گا اور پتہ لگے گا اصل ہوا کیا 2024 میں. کیونکہ یہ بھی مطالبہ کیا اس میں کہ سپریم کورٹ جو ہے پنجاب اور وفاق کی حکومت کو کام کرنے سے روک دے. لیکن جناب اس کیس میں نہ بلوچستان کا ذکر ہے، نہ سندھ کا ذکر ہے، نہ کے پی کے کا. کہہ رہے ہیں الیکشن 2024 جو ہے وہ دھاندلی زدہ ہے، ان کو ہم تسلیم نہیں کرتے، ہماری نشستیں چھینی کی سب جگہ سے. لیکن زور کس پہ ہے کہ وفاق کو کام نہ کرنے دیں، حکومت کو روک دیں، معطل کر دیں، پنجاب کی حکومت روک دیں، معطل کر دیں. سمجھ نہیں آتی مجھے، یہ نادان وکیل عمران خان کو بند گلی میں لا کے بھی خوش نہیں ہے، اب کہاں لے جانا چاہتے ہیں. آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، بلکہ اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان.